تمہیں ایک حدیث آپ سب کو سناتا ہوں، مستدر کے حاکم میں ہے کہ وَإِذَا بَلَغَ عَبْدِي أَرْبَعِينَ سَنَةً عَافَيْتُهُ مِنْ بَلَايَ الثَّلَاث الْجُنُونِ وَالْجُزَامِ وَالْبَرَسِ، جب میرا بندہ یا بندی 40 سال کا ہو جاتا ہے تو میں اسے جنون اور جزام اور برس سے محفوظ کر دیتا ہوں. یہ تین بڑی بیماریاں ہیں. وَإِذَا بَلَغَ 50 سَنَةً، جب وہ 50 سال کا ہو جاتا ہے تو پھر حَاسَبْتُهُ حِسَابًا يَسِيرًا، میں اس کا حساب آسان کر دیتا ہوں. وَإِذَا بَلَغَ 60 سَنَةً حَبَّبْتُ إِلَيْهِ الْإِنَابَةَ، جب وہ 60 سال کا ہو جاتا ہے تو میں خود اس کے دل میں اپنی طرف دھیان پیدا کر دیتا ہوں. ہمارے دیات عمر کہتے ہیں جی ہوں تو جی 60 سال دے ہو گئے ہیں، کوئی اللہ اللہ کر لو، یہ ہماری زبان میں ایسے کہتے ہیں. وَإِذَا بَلَغَ 70 سَنَةً أَحَبَّهُ اللَّهُ وَالْمَلَائِكَةَ، جب وہ 70 برس کا اللہ کا بندہ یا بندی ہو جاتا ہے تو اللہ بھی اس سے پیار کرتے ہیں اور اللہ کے فرشتے بھی اس سے پیار کرتے ہیں. وَإِذَا بَلَغَ 80 سَنَةً، جب وہ 80 برس کا ہو جاتا ہے تو كُتِبَتْ حَسَنَاتُهُ وَأُلْقِيَتْ سَيِّئَاتُهُ، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نیکیاں لکھتے رہو اور گناہوں کو بس درگزر ہی کرو. وَإِذَا بَلَغَ 90 سَنَةً، جب وہ 90 برس کا ہو جاتا ہے، یہ قمری سال مراد ہیں اس سے، کیونکہ اس وقت تقویم شمسی نہیں تھی، قمری تھی. تو جب وہ 90 برس کا ہو جاتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں اسیر اللہ فی الارض، یہ تو اللہ کا قیدی ہے. غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر، اس کے اگلے پچھلے سارے معاف کر دیے جاتے ہیں. وشفع فی اہلہ، اور اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کو اپنے گھر والوں کے حق میں شفاعت کا اختیار دے گا کہ میرا بندہ یا بندی جس جس کو کہتے ہو تمہاری وجہ سے میں جنت میں داخل کر دیتا ہوں. تو مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ قمری لحاظ سے تو 90 کو ٹچ کر گئے تھے، تو یہ سارے فضائل اللہ نے ان کے لیے مقدر فرما دیے. ویسے بھی ان کو ایک علمی گھرانے میں آنکھ کھولی اور علمی گھرانے میں ہی آنکھ بند کی، تو اس سے بڑی خوش نصیبی اور کیا ہو سکتی ہے. اگر اللہ راضی ہے، میری بہنوں میرے بھائیوں، تو موت سے خوبصورت پیغام کوئی نہیں. دیکھنے میں خوفناک نظر آتا ہے، مٹی میں دبا دیتے ہیں تو، لیکن مجھے پھر تسلی ہوتی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو بھی مٹی میں ہی دبایا، تو ان کے لیے ڈرائنگ روم بیڈ روم بنوا کے نہیں چھوڑا. تو اور اگر اللہ ناراض ہے تو موت سے خوفناک کوئی پیغام کوئی نہیں. وَالْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ، مرنے والے سے اگر اللہ راضی ہے تو اس سے خوبصورت اور نہ کوئی خوشخبری ہے، نہ اس سے عالی شان کوئی پیغام ہے کہ یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے 2.25 سال حکومت کی، 92 لاکھ مربع میل سے اوپر، 92 لاکھ تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک تھا، اس سے آگے مزید فتوحات ہوئیں. تو جب ان کا انتقال ہونے لگا تو انہوں نے رجا بن حیوا جو دمشق کے قاضی تھے انہیں بلایا اور فرمایا کہ دیکھو، میں نے اپنے چچا عبد الملک بن مروان کو قبر میں اتارا اور اس کے کفن کی جب میں نے گرہ کو کھول کے دیکھا تو اس کا چہرہ قبلے سے ہٹا ہوا تھا اور رنگ اس کا سیاہ پڑ چکا تھا،
اور عبد الملک ابن مروان کی یہ جو یہ رخسار تھے یہ گلاب کے پھول کی طرح سرخ تھے. تو اس کے بعد میں نے ولید کو قبر میں اتارا, عبد الملک کا بیٹا جو بنا, تو اس کی بھی جب میں نے کفن کی گرہ کھول کے دیکھا تو اس کا چہرہ بھی قبلے سے ہٹا ہوا تھا اور سیاہ کالا رنگ پڑ چکا تھا. نہ کیا ولید تہجد میں 10 پارے کھڑے ہو کے پڑھتا تھا روزانہ. تو پھر میں نے سلیمان بن عبد الملک کو قبر میں اتارا, وہ بنو امیہ کے خلفاء میں سب سے حسین شخص تھے. تو جب ان کی میت کو قبر کے قریب کیا گیا تو وہ میت ہلنے لگی, تو سلیمان بن عبد الملک کے بیٹوں نے کہا حیون والدنا, تو حضرت ہمارے والد زندہ ہیں. تو عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے فرمایا کہ بل عجل اللہ بالعقوبہ, زندہ نہیں ہے, قبر کا عذاب جلدی شروع ہو گیا, واروح ہو. تو کہنے لگے کہ جب ان کو اتارا میں نے قبر میں اور ان کے کفن کو کھول کے دیکھا تو ان کا چہرہ بھی قبلے سے ہٹ چکا تھا اور سیاہ پڑ چکا تھا. اب میں جا رہا ہوں تو مجھے ذرا دیکھ لینا کہ میرے ساتھ میرا اللہ کیا کرتا ہے. تو پہلو نے حکومت کو اپنی مرضی سے استعمال کیا, حکومت کے لیے ظلم و ستم کے بازار گرم کیا, اور عمر بن عبدالعزیز نے اس میں اللہ کے امر کو زندہ کیا. 2.25 سال میں پوری اسلامی مملکت میں زکوٰۃ لینے والا کوئی نہ بچا. تو جب ان کی میت کو قبر کے قریب کیا گیا تو ایک ایسے ہوا کا بگولا اٹھا اور اس میں ایک پرچہ گھوم رہا تھا, وہ گھومتے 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 آ کر ان کے سینے پر گرا. جب اس کو اٹھا کے دیکھا گیا تو اس پہ لکھا ہوا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم, پہلی سطر, اور دوسری سطر براءت من اللہ لعمر بن عبد العزیز من النار, کہ ہم نے عمر بن عبد العزیز کو جہنم سے آزاد کر لیا. پھر ان کو قبر میں رکھا تو رجا بن حیوہ وصیت کے مطابق اترے, تو کفن کو کھولا تو دیکھا چہرہ قبلے کی طرف تھا, اور کأنہ فی الخط قمر, ایسے لگتا تھا جیسے 14ویں رات کے چاند کا کوئی ٹکڑا قبر میں اتار دیا گیا ہو. تو پھر یہ سارے میں ابن کثیر رحمہ اللہ کی الوداعیہ سے بیان کر رہا ہوں. ایک شخص کا بیٹا شہید ہو گیا تھا, وہ ہر جمعہ ان کو خواب میں ملتا تھا, ایک جمعہ وہ آیا نہیں خواب میں, اس سے اگلے جمعہ وہ خواب میں آیا. تو باپ نے پوچھا بیٹا آپ پچھلے جمعہ نہیں آئے, تو انہوں نے کہا ابا پچھلے جمعہ امیر المومنین عمر بن عبدالعزیز کا انتقال ہوا تھا, شہادت تھی, زہر دیا گیا تھا, تو اللہ نے تمام شہداء سے کہا تھا اس کے جنازے میں شرکت کرو, تو ہم سارے ان کے